Thank you.
دعا کر رہا ہے سب کی حاضری قبول ہو. سب کی دعائیں قبول ہو, سب کی پریشانی دور ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ, نور ہی نور برس رہا حضور کی بارگاہ میں. یا معین حق یا معین حق, کوئی اجمیر آتے ہیں جنہیں خواجہ بلاتے ہیں. Yeah, yeah, yeah.